बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं पाकिस्तान इलेक्शन सेल। दोस्तों, सबसे पहले पूरे पाकिस्तान को, तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को और तमाम अहले इस्लाम को छोटी ईद की बड़ी खुशियां मुबारक हों। दोस्तों, वादे के मुताबिक पाकिस्तान इलेक्शन सेल के प्लेटफार्म पर आपकी खिदमत में हाजिर, क्योंकि वादा किया था कि जो ही टिकटों की तकसीम का ऐलान होगा तो रीजन वाइज, ज़िलावार तमाम तर हलकों की तफसीलात, एक एक टिकट, एक एक उम्मीदवार, एक एक ज़िले के ऊपर बात करेंगे। इससे पहले हम आपके सामने तमाम तर अजला के इंतखाबी सर्वेस और मुमकिना इंतखाबी नतायज शेयर कर सके, जो कि हमने बड़े अजला से छोटे अजला की जानिब सफ़र किया था। यानी लाहौर से स्टार्ट किया था, जहलम की तरफ आए थे। इस मरतबा इंतखाबी उम्मीदवारों का सिलसिला, टिकट देने के बाद अब क्या सूरत हाल है, टिकट ठीक मिले नहीं मिले, कौन उम्मीदवार पहले थे कौन अब नहीं है, नए टिकट कितने, पुराने टिकट कितने, पहले क्या रिजल्ट रहा, अब कितने चांसेस हैं, तमाम तर तफसीलात। और हमने पूछा था सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपने दोस्तों से इस मरतबा सिलसिला क्या होना चाहिए, क्योंकि दिन अब कम है, 36-37 अजला हमने कवर करने हैं। तो दोस्तों ने यह कहा था कि PP1 से शुरू करें, यानी अटक से शुरू करें, और फिर PP297 राजनपुर की जानिब बढ़ें। तो आज ईद के दिन भी अपने वादे के मुताबिक आपकी खिदमत में हाजिर हूं। तो जनाब, बात करेंगे आज अटक के ऊपर। और सबसे पहले जनाब, अटक का हल्का PP1, जहां से काजी अहमद अकबर साहब को टिकट दिया गया है। अच्छा, अब आपको यह बताना जरूरी है कि जनाब, ये जो 2018 की हल्का बंदियां थी, 2022 अगस्त में हल्का बंदियों में कुछ थोड़ी बहुत तब्दीली हुई। यानी जिले के नंबर तो वही हैं, PP1 से PP5 अटक ही है, लेकिन हलकों के अंदर कुछ तब्दीलियां हुई हैं, कुछ इलाके निकल गए, कुछ नए आ गए, कुछ हल्के आपस में चेंज हो गए। ये बड़ा टेक्निकल पॉइंट है, इसको हमें देखना पड़ेगा, क्योंकि हमने ये देखा इसी एक हल्के से शुरू करते हुए कि ये PP1 अटक जो काजी अकबर साहब को जहां पर टिकट मिला, ये 2018 में PP2 था, और उस वक्त भी यहां से काजी अकबर साहब को ही टिकट मिला था। और उस वक्त जो यहां का नतीजा रहा था PP2 अटक का, वो जनाब कुछ यूं था कि जहांगीर खानजादा नवाज लीग के 45,965 वोट लेकर कामयाब करार पाए थे, और काजी मोहम्मद अकबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 42,879 वोट ले सके थे। यानी उन्हें तकरीबन 3,000 की लीड के साथ काजी अकबर साहब को शिकस्त का सामना करना पड़ा था, लेकिन पार्टी के साथ वो जुड़े रहे। इमरान खान ने एक मरतबा फिर उनके ऊपर एतमाद का इजहार किया, और अब क्योंकि उस वक्त का PP2 अब PP1 है, तो काजी अकबर साहब एक मरतबा फिर यहां से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं। और दोस्तों, आपने हमारी मदद करनी होगी, हम कोई अकले कुल नहीं, मालूमात हासिल करने की कोशिश करते हैं। आपका अपना प्लेटफॉर्म है पाकिस्तान इलेक्शन सेल, आपकी मदद से इसको बेहतर करेंगे। हमारे अटक के दोस्त और बाकी भी इंतखाबी नताइज पर नजर रखने वाले ओवरसीज पाकिस्तानी और मौजूद जहां पाकिस्तानी भी हमें गाइड भी करें, हमारी रहनुमाई करें, हमारी तस्हीह करें, और हम तक चीजें भी पहुंचाएं अपने कमेंट्स के जरिए कि PP1 जो इस मरतबा है, पहले PP2 था काजी अकबर, वहां से कैसा परफॉर्म करने जा रहे हैं। जनाब, अगला हल्का PP2 अटक, यहां से टिकट मिला अकबर खान तनोली साहब को, और एक मरतबा फिर अब जो PP2 अटक है, गुज़श्ता इलेक्शन के अंदर वो PP3 अटक था, और PP3 अटक से 2018 के इंतखाबात के अंदर ताहिर सादिक साहब कामयाब करार पाए थे। तकरीबन 30,000 से जायद की लीड उन्होंने ली, 62,337 वोट उन्होंने हासिल किए थे, और उनके मुकाबले में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के आसिफ अली मलिक 31,067 वोट हासिल कर सके थे। ताहिर सादिक साहब ने टिकटों की तकसीम के बाद एक ट्वीट भी किया। उन्होंने कहा कि मैं 30,000 की लीड से जीता था। मेजर ताहिर सादिक जो हैं वो पार्टी के साथ जुड़े रहे, बुरे हालात के अंदर भी उनका बड़ा मजबूत धड़ा है अटक के अंदर। मेजर ताहिर सादिक साहब, आवाम उनसे बड़ा प्यार करते हैं। ताहिर सादिक साहब ने कहा कि मैं इलेक्शन लड़ना चाहता था, गुज़श्ता इलेक्शन भी लड़ा था 2018 का सूबाई असम्बली का, और जनाब 30,000 की मैंने लीड ली थी। लेकिन इस मरतबा खान साहब ने कहा कि आप इलेक्शन ना लड़ें सूबाई असम्बली का, आप कौमी असम्बली के फ्रंट पर हमारी तरफ से आएंगे, तो इसलिए मैंने इलेक्शन नहीं लड़ा। इस मरतबा PP2 अटक जो कि गुज़श्ता PP3 अटक था, यहां पर जनाब अकबर खान तनोली साहब को टिकट मिला है, और देखते हैं जनाब कि अकबर खान तनोली साहब कैसा परफॉर्म करते हैं। इस मरतबा सर्वेज यही बता रहे हैं कि अटक के हल्के मैंने आपके सामने पहले भी रखे थे, उन सर्वेज के मुताबिक मैंने आपको बताया था जनाब के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 5 की 5 नशस्तों पर बरतरी हासिल किए हुए है। देखते हैं कि काजी माफ़ कीजिए अकबर खान तनोली इस मरतबा किस तरीके से परफॉर्म करते हैं। अगला हल्का जनाब PP3 अटक, यहां से जनाब टिकट मिला यावर अब्बास बुखारी साहब को, सैयद यावर अब्बास बुखारी,
اور یہ پہلے بھی پاکستان تحریک انصاف کا حصہ تھے، اور بالکل اسی طرح سے پی پی 3 اٹک، جہاں سے اب کے یاور عباس صاحب کو ٹکٹ ملا، گزشتہ الیکشن کے اندر یہ پی پی 1 اٹک تھا، اور پی پی 1 اٹک سے 2018 کے عام انتخابات کے اندر سید یاسر عباس بخاری نے 39,567 ووٹ لیے تھے اور کامیاب قرار پائے تھے، جبکہ ان کے مقابلے میں حمید اکبر آزاد امیدوار کے طور پر 24,110 ووٹ حاصل کر پائے تھے۔ سلیم سرور نون لیگ کے 24,007 ووٹ انہوں نے حاصل کیے، یعنی نون لیگ ان کے مقابلے میں تیسرے نمبر پر رہی۔ ٹی ایل پی بھی ہمیں نظر آئی چوتھے نمبر پر 10,803۔ کوشش کریں گے کہ جن کے ڈبل فگر میں ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ان کے ووٹ بھی رکھیں، پچھلے دونوں حلقوں کے نہیں رکھے، لیکن چلیں آگے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں۔ تو جناب آپ ہمیں اس کا فیڈ بیک بھی دیں گے کہ اکبر خان تنولی اور یاور عباس صاحب اس مرتبہ کہاں پر کھڑے ہوئے ہیں۔ اگلا حلقہ جناب پی پی 4 اٹک 4 اور پی پی 4 اٹک 4 سے کرنل ریٹائرڈ محمد انور، یہ جناب عمران خان کا ان پر اعتماد، انہیں ٹکٹ ملا ہے، اور پی پی 4 جو ہے وہ گزشتہ 2018 کے انتخابات کے اندر بھی پی پی 4 ہی تھا، اور پی پی 4 سے کرنل محمد انور نے 49,589 ووٹ حاصل کیے تھے، کامیاب قرار پائے تھے۔ ان کے مقابلے میں شیر علی خان پاکستان مسلم لیگ نواز کے 40,460 ووٹ انہوں نے لیے، یعنی تقریباً 9,000 کی لیڈ کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف نے نون لیگ کو پی پی 4 اٹک پر شکست دی تھی، اور یہاں پر ملک امانت خان تحریک لبیک پاکستان کے 39,689 خاصا ووٹ انہوں نے لیا، یعنی جیتنے والے امیدوار سے صرف 10,000 کم، اور نون لیگ سے تقریباً کوئی 1,000 کم، 800 700 ووٹ انہوں نے کم لیا، اور پی پی 4 کی نشست بھی ملک محمد انور پاکستان تحریک انصاف کے ان کے جناب نام رہی تھی۔ اچھا، اگلا حلقہ جناب پی پی 5 اٹک 5، یہاں سے اس مرتبہ عمران خان نے اعتماد کیا ہے جمشید الطاف صاحب کے اوپر، اور پی پی 5 اٹک جو ہے وہ گزشتہ الیکشن کے اندر بھی پی پی 5 اٹک ہی تھا، اور یہاں سے ملک جمشید الطاف صاحب جنہیں ایک مرتبہ پھر ٹکٹ ملا ہے، یہاں سے جناب انہوں نے حاصل کیے تھے 57,333 ووٹ، مقابلے میں ملک بہادر یار نے پاکستان مسلم لیگ نواز کے، انہوں نے 36,155 ووٹ حاصل کیے تھے، اور یوں وہ یہ نشست تحریک انصاف کے مقابلے میں نون لیگ تقریباً 21,000 کی لیڈ کے ساتھ ہار گئی تھی۔ ایک مرتبہ پھر احسن محمود شاہ تحریک لبیک پاکستان کے 29,219 ووٹ، اچھا خاصا ووٹ انہوں نے بھی جو لیا تھا۔ ٹی ایل پی کی جو مرحوم قیادت ہے اس کا تعلق کیونکہ اٹک کے ساتھ تھا ان کا تعلق، اس لیے اٹک کے ان کا بیس کیمپ بھی ہے، جہاں سے انہیں اچھا ووٹ 2018 کے الیکشن میں پڑا۔ اس مرتبہ بھی اسی بات کی امید کی جا رہی ہے، اور کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ نون لیگ کی بجائے تحریک انصاف کا مقابلہ ٹی ایل پی کے امیدواروں سے ہو سکتا ہے اٹک کے 2 سے 3 حلقوں کے اوپر۔ تو جناب یہ ہے اٹک کے 5 حلقوں کا پی پی 1 سے پی پی 5 کے امیدواروں اور گزشتہ الیکشن کا احوال، اور صورتحال کچھ یوں ہے کہ پی پی 5 اٹک میں 2018 میں جو پاکستان تحریک انصاف کے 5 امیدوار تھے، ان میں سے جناب 4 امیدوار جو ہیں وہ ایک بار پھر، یعنی قاضی اکبر صاحب اور یاور عباس صاحب، کرنل انور صاحب اور جمشید الطاف صاحب، یہ چاروں ایک مرتبہ پھر عمران خان کا اعتماد حاصل کرنے میں کامیاب رہے، یعنی 5 میں سے 4 ٹکٹ انہی ہی پرانے ہی لوگوں کو ملے۔ صرف ایک نشست ایسی جہاں پر اکبر خان تنولی کو اس مرتبہ ٹکٹ دیا گیا طاہر صادق کی جگہ پہ، جو کہ پی پی 2 ہے، اور جب طاہر صادق یہ حلقہ جیتے تھے تو اس وقت جناب یہ تھا پی پی 3۔ اچھا، اب ہم دیکھتے ہیں تو اس کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک حلقے کے اندر جو پی پی 3 ہے طاہر صادق والا، اس دفعہ جو پی پی 2 ہے وہاں پر محمد ریاض خان ان کے 25,329 ووٹوں کے ساتھ ہمیں نظر آتی ہے، اور کسی حلقے کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ پہلی 4 نشستوں کے اوپر نظر نہیں آ رہی، بلکہ انڈیپینڈنٹ حمید اکبر 24,000 اس وقت جو پی پی 1 تھا اس سے، جو یاور صاحب کا حلقہ ہے اس مرتبہ جو پی پی 3 ہے وہاں سے، اور اسی طرح سے پھر آزاد امیدوار نے جناب ملک محمد انور صاحب کے مقابلے میں جو پی پی 4 پہلے تھا اب بھی پی پی 4 ہے، انہوں نے 18,000 کے قریب انہوں نے ووٹ لیے، اور اسی طرح سے پی پی 5 پر عباس میں الدین آزاد امیدوار 12,000 کے قریب انہوں نے جو ہے وہ ووٹ لیے، یعنی حیران کن طور پر، یعنی یہاں پر پاکستان تحریک انصاف ہے، آزاد امیدوار اچھا خاصا ووٹ لے رہے ہیں، تحریک لبیک پاکستان کا ووٹ بینک ہے، نون لیگ بھی موجود ہے، لیکن پیپلز پارٹی ان 5 اٹک کے حلقوں میں سے ہمیں صرف اور صرف ایک حلقے کے اوپر جو ہے وہ نظر آتی ہے۔ ایک مرتبہ پھر آپ سے وہی ریکویسٹ کہ ان 5 پی پی 1 سے پی پی 5 امیدواروں کا فیڈ بیک
اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے ممکنہ جو ان کی کارکردگی ہوگی وہ فیڈ بیک بھی آپ نے ہم تک پہنچانا ہے تاکہ ہم اس پاکستان الیکشن سیل کو مزید بہتر کر سکیں اور اس معاملے کو حلقہ وائز، ریجن وائز، ضلع وائز مزید آپ کی محبتوں، آپ کی گائیڈنس کی، آپ کی رہنمائی کے ساتھ مزید ہم اس کو آگے بڑھا سکیں۔ تو جناب راولپنڈی ڈویژن کی اس تحصیل اس ضلع اٹک کے اندر فتح جنگ، حسن ابدال، جنڈ، پنڈی، گیپ اور ہزروں کی تحصیلیں ہیں۔ میں نے کہا جاتے جاتے آپ کو یہ بتا دوں، آگے کہیں چل کر آپ کو واضح بلکہ اس طرح سے کریں گے کہ یہ حلقے ہیں، اس کے اندر کون سی تحصیل ہے یہ بھی بتایا کریں گے۔ تحریک انصاف 5 نشستوں پر مضبوط ہے، جہاں پر 2018 میں 5 میں سے 4 نشستیں پاکستان تحریک انصاف نے حاصل کی تھیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو انشاءاللہ تعالیٰ ہم کرنے جا رہے ہیں راولپنڈی کے اوپر، تو پھر راولپنڈی کی ویڈیو کے اندر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔